अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है रबीउल अव्वल के हवाले से हमारी जो नशिस्त है उसी को आगे लेके जा रहे हैं। और उसमें जो आज का टॉपिक है वो है मिलादुन नबी नामी एक किताब है डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की, बड़ी ही शानदार और आखिरी किताब है। यानी कि इस मौजू पर और इसके अंदर जो बेशुमार मौजूआत हैं, आप हैरान हो जाएंगे कि ये उन्होंने एक बड़ा कारनामा कर दिया है। ये कोई 800 सफ़ात की किताब है और इतनी ज़बरदस्त है कि आपको बहुत सारी जो है ना मालूमात और बहुत सारी क्लैरिफिकेशन आपको मिल जाती है और आपको बहुत आपके जहन बड़ा क्लियर हो जाता है। बड़ा खूबसूरत एक मजमुआ है। इसमें से जो आपको आज जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ वो है कि गुजरे हुए वाकयात को दोहराना और उसकी याद को ताज़ा रखना। ये मैं चाह रहा हूँ आज कि आपको जो है वो इस हवाले से आपको थोड़ा सा बताऊं कि कुरान हकीम के निज़ाम हिदायत में याद मनाने की अहमियत क्या है। याद, फलां की याद, फलां की याद, फलां पैगंबर की याद और फलां शुक्राना, फलां शुक्राना। ये अब देखो मीलाद शरीफ का जिक्र हो रहा है और उसमें शुरू में जो चीज़ बताई जा रही है ना, उससे आपके दीगर मसाइल भी आपके हल हो जाते हैं। पूरे साल के जो आपके एक्टिविटीज़ होती हैं, जो फंक्शंस होते हैं आपके, और बल्कि सालाना सालाना मैंने कह दिया, रोज़ाना जो आप करते हैं वो असल में किसी की याद है। मसलन आप देख रहे हैं पहले चैप्टर में उन्होंने क्या लिखा कि नमाज पंजगाना अंबियाए कराम की यादगार है, नमाज फजर सैयदना आदम की यादगार है, नमाज ज़ोहर सैयदना इब्राहीम की, नमाज असर सैयदना उज़ैर की, नमाज मगरिब सैयदना दाऊद की, नमाज इशा ताजदार कायनात की यादगार है। तो ये पहले चैप्टर में उन्होंने ये बताया है कि जो हमारी नमाजें हैं 5 वक्ता, वो भी याद है, किसी की यादें हैं जो इसको हमें बताया गया कि इसको उजागर करो, दोहराओ, बार बार दोहराओ ताकि तुम्हारे जहन में ये चीज रहे। अब दूसरी दूसरी जो फसल है उसमें उन्होंने लिखा है कि जो हज के मनासिक होते हैं वो सब के सब यादगार हैं पिछली उम्मतों के। बड़े ज़बरदस्त किस्म का उन्होंने इसका ने तमहीद लिखी है मीलाद शरीफ की कि इसकी क्या क्या ज़रूरत है, मीलाद करने की क्या ज़रूरत है। तो बताया कि कुरान मजीद असल में हमारा दीन जो है, हमारा दीन सारा का सारा याद है, याद पे डिपेंड करता है। सुन्नतें हैं, कुछ हमारी रसूल की सुन्नतें हैं और कुछ उनसे पहले पैगंबरों की सुन्नतें हैं या फिर नेक लोगों की सुन्नतें हैं, सिर्फ पैगंबर नहीं। जैसे कि हज के या जो मनासिक हैं उनमें आप देखेंगी कि आप जो है वो पैगंबरों के अलावा भी बहुत सारे लोग हैं जिनकी यादें हम ताज़ा करते रहते हैं। मसलन एहराम अंबिया कराम के लिबास हज का यादगार है। यानी सैकड़ों सहाबा अंबिया कराम ने एहराम को पहना, हदीस शरीफ की रूह से। इसी तरह तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहना हजरत इब्राहीम की पुकार है। तीसरी बात, तवाफ करना तमाम अंबिया कराम की याद है। इसी तरह रमल करना, रमल और सुहाबा का अंदाज तवाफ की याद ये मनाना है। रमल का मतलब आपको खास वाकया आपको याद दिलाएगा फौरन सुहाबा कराम की जिंदगी में जो आया कि रसूलुल्लाह ने मुशरिकीन को मरऊब करने के लिए, उन पर रोब डालने के लिए आपने फरमाया कि 3 चक्कर ऐसे काटो और 4 चक्कर ऐसे काटो। तो इसको रमल, हम इसकी बात करेंगे अभी। तवाफ में इज्तिबा करना, यानी कि एक चादर जो है वो अपने हाथ को बाहर निकाल के आपने करना है। हाथ को बाहर निकालो और चादर को अपने ये जो होते हैं इब्ते, ये जो क्या होते हैं इसको क्या कहते हैं, बगले जो होती हैं इसके नीचे से गुजारना होता है, इसको बोलते हैं। इसी तरह जो हजर अस्वद को हम बोसा देते हैं, ये रसूलुल्लाह की सुन्नत है। इसी तरह क़याम मकाम, मकाम इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद दिलाता है। सफ़ा और मरवा ये बीबी हाजरा की याद दिलाता है। जमजम का पानी पीना हमें यकदम से हजरत अबू अब्दुल मुत्तलिब के पास ले जाता है। अरफात, मुजदलिफा, मिना, ये तीनों जगह जो हैं हजरत आदम और बीबी हवा अलैहिमा अस्सलाम की यादगार है। तो ये यादें हैं, यादें। इसी तरह अरफात मुजदलिफा में 2 नमाजें एक साथ पढ़ना, ये भी सुन्नत मुस्तफ़ा की याद दिला देती है। इसी तरह कुर्बानी करना इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद दिला देती है।
قربانی کے جانور اللہ تعالیٰ کی یاد دلاتے ہیں. اللہ پاک نے قرآن مجید میں ہمیں حکم دیا کہ یہ اللہ کے شعائر ہیں، اللہ کی نشانیاں ہیں. یہ جو جن جانوروں کے گلے میں گھنٹیاں بجی ہوتی ہیں، لگی ہوتی ہیں، اور یہ قربانی کے غرض سے لے کے جا رہا ہوتا ہے، تو یہ نشانیاں ہیں میری، اللہ پاک نے فرمایا. اسی طرح کنکریاں مارنا، یہ ابراہیم علیہ السلام اور شیطان کا جو ہوا، جو بھی وہ جو واقعہ ہوا تھا، اس کی یاد دلاتا ہے ہمیں. آپ نے دیکھا کہ حج کے سارے ارکان ہمیں کسی خاص واقعے کی یاد دلاتے ہیں. تو یہ جو یاد دلانا ہے نا، یہ دین کا مقصود ہے کہ آپ جو ہیں اپنی یاد، پیغمبروں کو یاد کرو، پچھلے لوگوں کو یاد کرو، یاد کرو. اسی طرح کچھ خوشی کے دن ہیں، کچھ غم کے دن ہیں، ان کو بھی ہم مناتے ہیں اور یاد رکھتے ہیں. ہمارے مسلمان، ہر مسلمان کی زندگی میں ہے. وہ ہے موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے نا یوم موسیٰ ہم مناتے ہیں، عاشورہ کا دن. اسی طرح یوم نوح کی یاد مناتے ہیں. یوم تکمیل دین کو بطور عید منانا، یہ جو ہمارا دین مکمل ہوا ہے، کسی پیغمبر کو اللہ نے یہ نہیں فرمایا، ہمیں فرمایا کہ تمہارا دین مکمل ہے. اس کو ہم بطور عید مناتے ہیں. یہ عرفہ کا دن ہوتا ہے، جمعے کا دن تھا. اسی طرح مقام حجر سے گزرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص ہدایت تھی کہ یہاں پر جو ہے وہ جلدی سے جو ہے نا وہ گزر جاؤ یہاں سے، یہاں عذاب آیا تھا، یہاں سے نکلو، اور یہاں کے کنویں کا پانی مت پینا. ٹھیک ہے نا. حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے مشرب سے پانی پینے کا حکم دیا. صالح علیہ السلام سے اونٹنی، جو منسوب اونٹنی تھی، اس کی یاد ہمیں یاد دلاتی ہے. قوم سعود پر عذاب کا تصور، وہ جگہ ہم دیکھتے ہیں. وادی حجر سے گزرتے ہوئے خود رسول اللہ کا عمل مبارک کیا تھا، یہ یادیں ہیں، یادیں. اسی طرح اصحاب فیل پر جو عذاب آیا تھا، وہ وادی محصر سے جلدی گزرنے کا حکم اللہ کے رسول نے ہمیں دیا. حضرت سیدنا عمر فاروق پر کیفیت غم طاری ہو جاتی تھی ایک آیت کریمہ پڑھ کے. ہم قرآن مجید جب تلاوت کرتے ہیں تو ہماری یادیں جو ہے نا، ہمیں اللہ کرے سب کو قرآن مجید کا ترجمہ آئے. جب بھی کوئی قاری تلاوت کرے قرآن مجید کی، تو ہمارے ذہن میں جو ہے وہ واقعات پھرتے رہیں مسلسل، تو کہ ہمیں کسی کی یاد آنی چاہیے. تو دین ہمارا کیا کرتا ہے؟ ہمیں لے جاتا ہے یادوں کی طرف، یادوں کی بارات. یہ یادوں کی بارات ہے. یہ پہلا سبق ہے جو آج ہم پڑھنا چاہ رہے تھے. اب جتنا پڑھ سکیں اسے ہم پڑھ سکے تو پڑھ لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور نہیں پڑھ پائے تو ہم لوگ جو ہے وہ آپ کو میں یہ کتاب ویسے بھی بھیج رہا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے وہ یہ چیزیں ملیں. میں بجائے اس کی تمہید میں آپ کو لے کے جاؤں، چونکہ میں نے آگے آپ کو انہی چیزوں سے آپ کو یہ چیزیں بتانی ہے کہ ہم میلاد کو ایک یاد کے طور پہ مناتے ہیں. تو کیوں مناتے ہیں؟ پھر وہ ہم لوگ جو ہے وہ اس پہ ہم بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ ایک پہلی چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ یاد. اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ مومنین وہ لوگ ہیں جو آپ سے پہلی نازل شدہ کتابوں پر بھی ایمان لاتے ہیں، اور صحیفوں پر ایمان لاتے ہیں، اور جو کچھ آپ پہ اتارا گیا اس پہ بھی ایمان لاتے ہیں. تو جو پہلے گزر چکا ہے وہ بھی ہمیں اندازہ ہے اس بات کا، وہ بھی یادیں ہمارے ساتھ. کہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں جگہ جگہ ہمیں پرانے واقعات سنائے. اسی لیے تو وہ مشرکین کہتے تھے یہ تو کہانیاں ہیں، لیکن اصل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، یہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے. یہ اللہ کا کلام ہے، اسی میں تو سارا دین ہے. یاد منانے میں، یادیں منانے میں. یہ ملت ابراہیمی، سابق انبیاء کرام کی یاد منانا اور ان کی نبوت اور رسالت کا اقرار کرنا بھی ہمارے ایمان کا جزو لازم ہے. اللہ پاک نے ہمیں ادھر لے گئے ابراہیم علیہ السلام کے، تم ملت ابراہیم پر ہو. تو یہ ساری آیتیں اتری ہیں. میں آپ کو اس میں نہیں الجھا رہا، چونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ آگے آپ کو یہ ساری چیزیں دوبارہ آپ کو بتاؤں گا. میں یہ دوبارہ آئیں گی یہ ساری. پہلے ذرا یہ دیکھ لیں کہ جمہور اہل اسلام 12 ربیع الاول کا دن جشن میلاد النبی کے طور پر مناتے ہیں. آپ نے بھی نظارہ کیا ہوگا پوری دنیا کے میلادوں کا. الحمدللہ اب تو نیٹ آ گیا ہے نا، تو اب یہ ہماری یہ سوچ ختم ہو گئی ہے کہ یہ شاید انڈیا کی پیداوار ہے، پاکستان کی پیداوار ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا جو ہے وہ میلاد النبی کو مناتی ہے، اور الحمدللہ بہت ذوق اور شوق کے ساتھ اور خرچوں کے ساتھ مناتی ہے، اور بہت خوشیاں جو ہے وہ لوگ سمیٹتے ہیں، بہت زیادہ.
سب نے دیکھا ہوگا. ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا بھی صحیح انشاءاللہ, جب میلاد کی بات آئے گی تو میں آپ کو دکھاؤں گا. آج تو میں صرف آپ کو یاد میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے دین میں یادوں کی کتنی زیادہ اہمیت ہے. تو اپنے آقا اور مولا حضور رحمت عالم کے ساتھ اپنی والہانہ عقیدت اور محبت کا اظہار اپنے اپنے انداز میں کرتے رہتے ہیں. کسی واقعے کی یاد منانا شعائر اسلام سے ثابت شدہ امر ہے کہ کوئی بھی واقعہ اچھا یا برا گزرا ہے نا, اس کی یاد ہمیں ضرور اللہ پاک نے دلائی ہے. دین کی بنیاد اور ستون قرار دی جانے والی 5 نمازیں جنہیں اسلام اور کفر کے مابین امتیاز کا درجہ حاصل ہے اور جو تمام مسلمانوں پر فرض کی گئی ہیں, دراصل اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ انبیاء کے ان سجدہ ہائے شکر کی یاد بنانے سے عبارت ہے جو انہوں نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مختلف مواقع پر بصورت نوافل ادا کیے ہیں. آپ ذرا دیکھیے گا, امام طحاوی نے اس کو جمع کیا ہے 321 ہجری میں, یعنی آج سے 1150 سال پہلے, 1200 سال پہلے انہوں نے یہ قول جمع کیا. انہوں نے فرمایا, یہ شرح معانی الاثار میں فرماتے ہیں کہ جب صبح کے وقت ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی تو آپ نے شکرانے کے طور پر 2 رکعت نماز پڑھی, پس وہ نماز فجر ہو گئی. یہ آدم علیہ السلام کی یاد ہے. دوسری نماز ظہر کی نماز, ظہر کے وقت سیدنا ابراہیم کو جب حضرت اسحاق سے نوازا گیا تو آپ نے شکرانے کے طور پر 4 رکعت ادا کی, پس وہ نماز ظہر ہو گئی. آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ ساتھ میں سنتیں پڑھتے ہیں, یہ رسول اللہ کی سنت ہے, یہ جو سنتیں پڑھتے ہیں. اور ازواج مطہرات فرماتی ہیں کہ رسول اللہ نے کوئی نماز ایسی نہیں پڑھی جس کے ساتھ 2 رکعت 4 رکعت نہ پڑھی ہو. ساتھ میں ایڈ کرتے تھے آپ ان نمازوں کے ساتھ. ان اگر فرائض میں کچھ کمی رہ جاتی ہے نا تو وہ سنتوں سے اور نوافل سے اللہ تعالیٰ پوری کر دیتا ہے. اسی طرح حضرت عزیر علیہ السلام کی یاد ہمیں آتی ہے. جب حضرت عزیر کو 100 سال کے بعد اٹھایا گیا تو ان سے پوچھا گیا آپ اس حالت میں کتنا عرصہ رہے, تو انہوں نے کہا 1 دن یا دن کا بھی کچھ حصہ. بس انہوں نے 4 رکعت ادا کی تو وہ نماز عصر ہو گئی ہمارے لیے. نماز مغرب داود علیہ السلام کی یادگار ہے, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ حضرت عزیر اور داود کی مغرب کے وقت مغفرت ہوئی تو انہوں نے شکرانے کے طور پہ 4 رکعت نماز شروع کی, مگر نکاہت اور کمزوری کے باعث تھک کر تیسری رکعت میں بیٹھ گئے. اس طرح 3 رکعت ادا کی, چوتھی رکعت مکمل نہ ہو سکی, پس وہ نماز مغرب ہو گئی. اور نماز عشاء یہ تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے. حدیث شریف میں آتا ہے, اور جس ہستی نے سب سے پہلے آخری نماز یعنی نماز عشاء ادا کی وہ ہمارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. یہ امام طحاوی نے لکھا. ٹھیک ہے, یہ 5 نمازیں تھیں ہماری. تو یہ یادیں ہیں, اصل میں کسی کی یادیں ہیں, اور اس میں کوئی شرک نہیں ہے. ٹھیک ہے دوستو, یہ اللہ کے محبوب لوگ ہیں. نمازوں میں ان لوگوں کو یاد کرنا یا ان لوگوں کا ذکر کرنا یا نام سے ان کو یاد کرنا یہ کوئی شرک نہیں ہے. اپنے ماں باپ کو بھی یاد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نمازوں میں یہ ایسے لوگ ڈرتے رہتے ہیں وہ شرک ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا, شرک ہو جائے گا. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں مجھے شرک کا خوف نہیں ہے, پھر بھی یہ لوگ کہیں گے شرک ہو جائے گا, شرک ہو جائے گا. اور یہی لوگ ہیں جو کہ زیادہ سے زیادہ کہتے ہیں کہ بھئی نمازوں میں اپنے لیے دعا کرو, اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرو, بچوں کے لیے دعا کرو. یہ کیسے لوگ ہیں؟ تو حضرت ابراہیم کا باقاعدہ طور پہ نام آیا ہوا ہے. ایک ہمارے رسول ہے نا, چلو ان کی تو بات ہی الگ ہے نا کہ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز مکمل نہیں ہوگی اس کے بغیر جب تک رسول اللہ پہ سلام نہیں پڑھو گے, برکاتیں نہیں بھیجو گے, نماز قبول نہیں ہوگی. درود و سلام پڑھا جائے گا لازمی, اور پھر اس کے بعد صرف رسول اللہ پہ نہیں بلکہ رسول اللہ کی آل پر بھی, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, آل محمد پر بھی درود پڑھا جائے گا. اس کے بغیر نماز قبول نہیں ہے. اور پھر کیا فرمایا, ابراہیم کما صلیت علی ابراہیم, ابراہیم کا نام لے کر ذکر کرنا. اندازہ کریں آپ, اس سے کوئی شرک نہیں ہوتا میرے دوستو, کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, پریشان نہ ہوا کریں, یہ اللہ کے محبوب لوگ ہیں. تو یہ ساری یادیں ہیں ان کے نمازوں کی, یہ یادیں ہیں یہ ساری کی ساری نمازیں. اسی طرح علامہ ابن عابدین الشامی جو کہ ہمارے جو ہمارا جو مذہب حنفی ہے ان کے امام ہیں, اور ان کی کتابیں جو ان کی کہی ہوئی بات جو ہے وہ مستند ہوتی ہے, ہمارے لیے سند کا درجہ رکھتی ہے.
कहा गया है कि नमाज फजर हज़रत आदम, ज़ोहर हज़रत दाऊद, असर हज़रत सुलेमान, मगरिब हज़रत याकूब और इशा हज़रत यूनुस के लिए थी, जिन्हें इस उम्मत में जमा कर दिया गया है। ये उनके लिए नमाजें थी और हमारे लिए ये फ़राइज़ हो गए हैं सारे के सारे। आपने देखा कि ये जो नमाजें हैं सारी की सारी यादें हैं, उन लोगों की यादें हैं। और दूसरी बात जो हज के बारे में मैंने आपको बताई, अब यहाँ पे आपको मैं तफसील बताना चाह रहा हूँ ताकि बस वो जितना भी हो सका। इहराम अंबिया कराम का लिबास है। अब सुने हदीस शरीफ सुने। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहि सलाम समेत 70 अंबिया मक्का और मदीना के दरमियान रौहा की पथरीली जमीन पर नंगे पांव गुजरे हैं। वो एक चादर ज़ेब तन किए हुए बैतुल्ला जा रहे थे। आपने देखा रसूल पाक ने फरमाया कि 70 पैगंबर मैंने देखे हैं मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कि वो एक ही चादर में यानी एहराम में वो जा रहे हैं, बैतुल्ला शरीफ की तरफ जा रहे हैं। ये हाँ, माइदा गायब हो गई। अच्छा जी, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एहराम, इस बारे में रसूल पाक ने फरमाया कि मैंने इस वादी में मूसा बिन इमरान अलैहिस्सलाम को दो क़ितवानी कूफा के इलाके क़तवान से मंसूब सफेद चादरों में मुश्तमिल एहराम पहने हुए देखा। मूसा अलैहिस्सलाम ने एहराम पहना हुआ था। ये एहराम यादें हैं पैगंबरों की। सुभान अल्लाह। तारीख मक्का में लिखा हुआ है, आपने फरमाया कि रोहा के रास्ते से 70 अंबिया कराम हज करने की गरज से गुजरे, जिन्होंने ऊन का लिबास ज़ेब तन किया हुआ था। और दूसरे हदीस में आ गया ना कि उन्होंने एक कपड़ा पहना था यानी एहराम पहना हुआ था। हज के मौके पर अंबिया कराम की चादरें ओढ़ने के इस तरीके को अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन उमर ने, उनके शागिर्द हैं मुजाहिद बिन जुबैर, उन्होंने बयान किया है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, कि अल्लाह के नबी हजरत मूसा हज के इरादे से सुर्ख ऊंट पर रवाना हुए। वो रोहा के मकाम से गुजरे। उनके ऊपर दो क़ितवानी सफ़ेद चादरें थी, जिनमें से एक उन्होंने तहबंद के तौर पर बांधी हुई थी और दूसरी जिस्म पर ओढ़ रखी थी। बस उन्होंने इसी हालत में बैतुल्लाह का तवाफ किया। इसी तरह एक हदीस पाक में आता है कि सुभान अल्लाह, अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करते हैं कि सफर हज के दौरान हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी अस्फान से गुजरे। अस्फान, तो आपने इस्तिग़फ़ार किया, अबू बकर ये कौन सी वादी है? उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह ये वादी अस्फान है। आपने फरमाया यहाँ से हूद अलैहिस्सलाम और सालेह अलैहिस्सलाम जवान सुर्ख ऊंटनियों पर गुजरे हैं, जिनकी मुहारे खजूर की छाल की थी। उन्होंने तहबंद से सतर डांपे हुए थे और सफेद और सियाह धारीदार चादरें ओढ़ रखी थी। वो तलबिया कहते हुए बैतुल्लाह का हज करने जा रहे थे। ये सारा रसूल पाक को दिखाया गया है, जैसे कोई फिल्म बंदा देखता है या पता नहीं अल्लाह ताला ने कैसे दिखाया होगा, लेकिन अल्लाह पाक ने उनको सारा मंजर दिखाया हुआ है। और फरमाते हैं, एक हदीस में आता है कि मैं देख रहा हूं जैसे कि यूनुस अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, एहराम बांधे जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे हैं। इसी तरह तलबिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुबान पे यही अल्फाज थे। और ये हजरत किसके हैं? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पुकार की, ये जो उन्होंने पुकारा है ना, सबको, सारी अरवाहों को बुलाया है। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में उनको हुक्म दिया, और तुम लोगों में हज का बुलंद आवाज से ऐलान करो, लोग तुम्हारे पास पैदल और तमाम दुबले ऊंटों पर सवार हाजिर हो जाएंगे, जो दूर दराज के रास्तों से आते हैं। तो इसको ये लोगों ने सुन ली, ये आवाज सुन ली, हमारी अरवाह ने सुन ली, और अब जो है सारे लोग उम्रा और हज करने जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमें भी बार बार लेके जाए, बार बार लेके जाए। इसी तरह जब उन्होंने हज का मुकम्मल किया ना, ये बैतुल्लाह शरीफ का, तो लोगों को अल्लाह के हुक्म से हज के लिए बुलाया था। बस उसी का जवाब दे रहे हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ये हमारे जो लब्बैक है, ये सारे उन्हीं की याद है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद है। इसी तरह तवाफ करना, ये क्या है? ये अंबिया के हैं तरीका है। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, सबसे पहले बैतुल्लाह की बुनियाद रखने वाले, इसमें नमाज पढ़ने वाले और इसका तवाफ करने वाले हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। आदम अलैहिस्सलाम के लिए भी अल्लाह पाक ने ये बनाया था, यही बनाया हुआ था। या रब्बी या रब्बी या रब्बी या रब्बी या रब्बी। आसमा गई। ओ बैटरी लो हो गई। अच्छा जी।
بس آدم علیہ السلام اس کے گرد ایسے ہی طواف کرتے جس طرح عرش کے گرد طواف کیا جاتا تھا، اور اس کے پاس اسی طرح نمازیں پڑھتے جس طرح عرش کے گرد نماز پڑھی جاتی تھی۔ یہ آدم علیہ السلام نے پوچھا نا اللہ تعالیٰ سے کہ میں تو بڑا اداس ہو گیا تھا کہ وہ نہیں ہے نا، وہ ماحول نہیں ہے، وہ والا جو جنت کا ماحول تھا فرشتوں کا طواف کرنا اور نمازیں پڑھنا، وہ ماحول زمین پر نہیں تھا۔ جب آپ بہت دکھی ہو گئے تو اللہ پاک نے فرشتوں کو اتارا کہ یہ جو ہے نا اس کو، یہ بیت اللہ شریف کو بنایا جائے۔ فرشتوں نے اس کو بنایا، اور پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام نے طواف کیا، وہاں نمازیں پڑھتے رہے۔ 75 انبیاء کرام نے حج کیا اور ان سب نے بیت اللہ کا طواف کیا، یہ ان کی یادیں ہیں۔ حضرت آدم نے حج کیا تو بیت اللہ کے گرد 7 چکر لگائے، 7 چکر۔ حضرت آدم نے زمین پر اترے تو انہوں نے بیت اللہ کے گرد 7 چکر لگائے۔ اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم جب بیت اللہ کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو جبرائیل آپ کے پاس آئے اور عرض کیا اس کے گرد 7 چکر لگائیں، تو حضرت ابراہیم اسماعیل نے بیت اللہ کے گرد 7 چکر لگائے۔ یہ ان کی یادیں ہیں، یادوں کو منانا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں آج کے اس سبق میں، اسی کی یہ تمہید ہے۔ اس کے آگے میں آپ کو پھر میلاد شریف کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں کہ میلاد کیوں ضروری ہے اور یاد منانا کتنا ضروری ہے ہمارے نئی نسلوں کے لیے۔ جب تک آپ رسول اللہ کے چرچے نہیں کریں گے نا، اور ان کی سیرت کے چرچے نہیں کریں گے، ان کے ساتھ محبت کا تعلق نہیں جوڑیں گے نا، یہ نہیں ہے کہ صرف سیرت بیان کر دی کہ 4 رکعت پڑھو، 2 رکعت پڑھو اور داڑھی رکھو اور 500 کو اٹھاؤ، یہ تو آپ اتباع کر رہے ہیں نا۔ اب بچوں کو محبت نہیں دلاؤ گے نا رسول اللہ کے زلفوں کے ساتھ، رسول اللہ کے چہرے مبارک کے ساتھ، آپ کی داڑھی کے ساتھ محبت، یہ نہیں کہ اتباع کرو، محبت دلانا آپ کے وجود کے ساتھ کہ آپ کے کیا کیا معجزات تھے۔ جب تک یہ نہیں کرو گے نا، آپ کی نئی نسل جو ہے کبھی بھی ان کے قریب نہیں آئے گی، اور جو رسول اللہ کے قریب نہیں آتا وہ دین اسلام کے قریب کبھی نہیں آ سکتا، قریب بھی نہیں آ سکتا، اس کے بو بھی نہیں پا سکے گا، چونکہ ہمارا سارا کا سارا دین رسول اللہ سے ملا ہے۔ اگر ان پہ ہی ہمارا تعلق نہ کمزور ہوگا ان کے ساتھ، تو آپ سب بو لہبی بن جائے گا۔ علامہ اقبال نے فرمایا سب بو لہبی ہے، بو لہبی۔ تو یہ بہت ضروری ہے، میں یہی بتانا چاہ رہا تھا، اور یہ بند ہو رہا ہے لیپ ٹاپ میرا، تو بس آپ یہ بات جو میری ضروری بات تھی وہ یہی تھی، یہ میں نے آپ کو اشارتاً بتا دیا کہ رمل بھی صحابہ کرام کی یاد میں ہے، ہم لوگ کرتے رہتے ہیں مسلسل، ایک ہی لمحہ ہے، فتح مکہ کا دور ہے، اور وہ عمرہ ہے اور وہ حج ہے۔ اسی طرح طواف میں جو ہے وہ اصطباع کرنا، ہاں یہ بھی جو ہے وہ بغلوں کو ننگا کرنا ہے۔